الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه واجب الاحترام معزز بزرگوں عزیز دوستوں ساتھیوں قربانی کے متعلق چند باتیں آپ کے سامنے ذکر ہو رہی تھی یہ بتایا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی جب اپنی اولاد اور اپنے گھر والوں کو وہاں بیت اللہ کے سامنے مکہ معظمہ کے سامنے ٹھہرایا تو لفظ زبان پر یہی ادا ہوئے لعلہم یشکرون، اے اللہ یہ سارے احکامات کی پابندی میں اس لیے کر رہا ہوں تاکہ میں بھی، میری اولاد بھی، میرے گھر والے بھی تیرا شکر ادا کرتے رہے، تیرے حکموں کی فرما برداری کرتے رہے، تابع داری کرتے رہے۔ اب چلتے چلتے اسی اولاد کو جو بڑی مدتوں کے بعد، بڑی دعاؤں کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے عطا فرمائی تھی، اسی اولاد کے بارے میں حکم ہوتا ہے اسے ذبح کر دو، اس کے گلے پر چھری پھیر دو، اسے اللہ کے راستے میں قربان کر دو۔ اللہ پاک قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں فلما اسلم وتلہ للجبین وناديناه ایا اللہ پاک فرماتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کہا اے بیٹا میرے صاحب زادے، میرے لخت جگر، میں فلما بلغ ما غصایا قال یا بنیا، جب بچہ چلنے، زیادہ کم کی، جب بچہ چلنے پھرنے کے قابل ہوا قالا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا یا بنیا اے میرے بیٹے انی ارا فی المنامی، میں خواب میں دیکھتا ہوں، میں خواب میں دیکھتا ہوں، اور ہمارا یہ عقیدہ پیغمبروں کا جو خواب ہوتا ہے وہ سچا ہوتا ہے، پیغمبر جو خواب دیکھتا ہے اللہ وہ خواب پورا کر کے دکھاتا ہے، پیغمبر خواب دیکھتا ہے وحی کی صورت ہوتی ہے، وحی کی ایک صورت یہ بھی ہوتی ہے پیغمبر خواب دیکھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا یا بنیا اے میرے بیٹے
تبکر فانظر ماذا ترى تو بتا تیرا کیا حکم ہے تو بتا تیری کیا رائے تو بتا تیری کیا سوچ ہے تو بتا تیرا کیا مشورہ ہے فانظر ماذا ترى فانظر ماذا ترى قال يا ابت فعل ما تؤمر اگر دیکھا جائے اب جواب میں بیٹا کون تھا بیٹا بھی تو اسماعیل تھا اگر باپ خلیل اللہ تھا بیٹا ذبیح اللہ تھا اگر باپ ابراہیم تھا بیٹا اسماعیل تھا اگر باپ اللہ کا مقرب تھا تو بیٹا بھی اللہ کا مقرب اگر باپ پیغمبر تھا تو بیٹا بھی پیغمبر ہے اگر باپ اللہ کے حکموں پر اپنی جان سب کچھ لٹانے والا ہے تو بیٹا بھی سب کچھ لٹانے والا ہے اب کیا ہوا انی اذبحک فانظر ماذا ترى قال یا ابت فعل ما تؤمر بیٹے نے کہا اے ابا جان تجھے جو حکم ہے تو کر گزر تو کر تجھے جو حکم ہے ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین آپ دیکھیں گے اللہ اکبر آپ دیکھیں گے اس کی آواز میں تو کم کریں ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین بیٹے نے کہا ابا جان آپ مجھے پائیں گے صبر کرنے والوں میں سے اللہ اکبر میرے ابا جان جب آپ چھری پھیریں گے میں اف تک نہیں کروں گا فلما اسلما وتلوا للجبیر باپ بیٹا دونوں راضی ہو گئے باپ نے اپنے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹا دیا باپ نے اپنے بیٹے کو لٹا دیا پہلو کے بل لٹا دیا اللہ نے مسئلہ سمجھا دیا تم میرے حکم پہ اپنی خواہشات پہ چھری نہیں پھیرتے ہو تم میرے حکم پہ اپنے مال کو قربان نہیں کرتے ہو تم میرے حکم پہ اپنے ابا دادا کے حکم کو قربان نہیں کرتے ہو تم میرے حکم پہ اپنی نفسانی خواہشات کو نہیں چھوڑتے ہو تم میرے حکم پہ آنکھوں سے ہونے والے گناہ کو نہیں چھوڑتے ہو کوئی خلیل اللہ کی بات کرتا ہے خلیل اللہ بننا کوئی آسان ہے کہنے والے نے کیا خوب جملہ کہا تھا یہ دور اپنے ابراہیم کی تلاش میں یہ دور یہ پاکستان یہ رسوم و رواج کا دور یہ شرک و بدعت کے پیچھے چلنے کا دور یہ اپنی خواہشات پہ نعوذ باللہ اللہ اس کے پیغمبر کو چھوڑنے کا دور العیاذ باللہ نکلے کفر نباشر میں نے اپنی خاندان اپنی برادری کے پیچھے ماں بہن نے نوجوان نے چھوٹے نے بڑے نے سب کچھ لے ہاں دنیا کو تو گلے سے لگا لیتا ہوں میں اللہ کو چھوڑ دیتا ہوں کوئی آسان ہے خلیل اللہ بننا کوئی آسان ہے اپنے گلے پر چھری پھروانا بیٹا کہتا ہے ابا جان اگر تجھے حکم ہے اللہ کی طرف سے مجھے قربان کرنے کا میں سوچے سمجھے بغیر تجھے کہتا ہوں تجھے اگر حکم ہوا ہے میں اسماعیل قربان ہونے کے لیے تیار ہوں اللہ اکبر یہ دور اپنے ابراہیم کی تلاش میں ہے سنم ہے قدا جہاں
لا الہ کلمہ تو پڑھ لے نا کلمہ تو پڑھ لے سنم قدا جہاں لا الہ الا اللہ ہے اللہ اکبر اللہ اکبر یہ بولنے والے نے بڑی خوبصورت بات بڑی خود اگرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں اگرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں مجھے حکم عذاب لا لا الہ الا اللہ یہ کوئی آسان نہیں ہوتا عرض میں یہ کر رہا تھا اللہ کا قرآن کہتا ہے فلما اسلما وتلہ للجبین باپ نے بیٹے کو لٹا دیا یہ دنیا والوں نے نظارہ دیکھا وہ منا وہ جگہ جہاں آج لاکھوں حجاج کرام صدا لگا رہے ہوں گے لبیک اللہم لبیک پڑھیے نا پڑھیے نا لبیک اللہم لبیک آپ نہیں جانا چاہتے تو مشابہت تو اختیار کرے نا لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک منا میں آوازیں لگ رہی ہیں کل عرفات میں آوازیں لگیں گی پھر مزدلفوں میں آوازیں لگیں گی پھر جمعرات میں آواز ایک ہی صدا ہوگی حاجیوں کی زبان پہ وہ بتانا یہ چاہ رہے اللہ کہلوانا یہ چاہ رہے سنیے توجہ کیجئے اللہ کہلوانا یہ چاہ رہے اللہ بتانا یہ چاہ رہے لبیک اللہم لبیک اے اللہ میں حاضر ہوں میں نے دنیا چھوڑ دی لبیک میں حاضر ہوں لبیک میں نے تیرے نام پہ سب کچھ چھوڑ دیا لبیک بولے نا میں حاضر ہوں میں نے تیرے نام پہ زکات دی لبیک میں حاضر ہوں ہاں میں نے تیرے لیے قرآن پڑھا لبیک میں حاضر ہوں میں نے تیرے لیے نماز پڑھی لبیک میں حاضر ہوں میں نے تیرے لیے اپنی برادری چھوڑ دی لبیک میں حاضر ہوں میں نے تیرے نام پہ اپنا کنبہ قبیلہ قربان کر چھوڑا لبیک میں حاضر ہوں تو نے کہا تیرا حکم تھا نماز ادا کر میں نے نماز ادا کی لبیک میں حاضر ہوں تیرا حکم تھا روزہ رکھ میں نے روزہ رکھا لبیک میں حاضر ہوں تیرا حکم تھا زکات دے میں نے زکات ادا کی لبیک میں حاضر ہوں تیرا حکم تھا میری جان میرے راستے میں خرچ کر اپنا مال میرے راستے میں خرچ کر لبیک میں حاضر ہوں تیرا حکم تھا میرے راستے میں جہاد کر لبیک میں حاضر ہوں تیرا حکم تھا میرے راستے میں قربانی کر لبیک میں حاضر ہوں تیرا حکم تھا شیطان کو کنکریاں مار لبیک میں حاضر ہوں تیرا حکم تھا جمرات پہ کنکریاں مار لبیک میں حاضر ہوں تیرا حکم تھا طواف کر لبیک میں حاضر ہوں تیرا حکم تھا صفا مروہ کی سعی کر لبیک میں حاضر ہوں تیرا حکم تھا منا میں آ جا لبیک میں حاضر ہوں تیرا حکم تھا او بھائی سب کچھ چھوڑ دے مزدلفوں میں تو خیمہ بھی نہیں ملے گا آسمان تلے رہنا پڑے گا لبیک میں اللہ میں حاضر ہوں تیرا حکم تھا دو چادروں میں آ جا لبیک میں حاضر ہوں تیرا حکم تھا میرے راستے میں اپنی ہر چیز قربان کر میں حاضر ہوں تیرا حکم تھا حج اگر فرض ہے حج ادا کر لبیک میں راضی ہوں یہ خالی وہ راضی انہوں نے راضی نہیں کرنا کے ڈی ایم پلائز والے بھی بولیں گے کراچی والے بھی بولیں گے پاکستان والے بھی بولیں گے لبیک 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 اے اللہ اگر آپ کا حکم ہے نماز پڑھنی ہے لبیک میں حاضر ہوں اے اللہ اگر آپ کا حکم ہے سب کچھ چھوڑ دو میرے راستے کو نہ چھوڑو میرے طریقے کو نہ چھوڑو لبیک میں حاضر ہوں میں حاضر ہوں اور میں عرض یہ کر رہا تھا
یہ کوئی میری بات نہیں، یہ تو قرآن نے سمجھایا، اللہ کا قرآن کہتا ہے لن اللہ اکبر لن اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن ينالها التقوى منكم. او دنیا والو، یہ جو تم قربانی کرتے ہو، یہ جو تم چھریاں پھیرتے ہو، اللہ کے ہاں نہ تمہارا گوشت پوچھتا ہے نہ تمہارا خون پوچھتا ہے، بلکہ اللہ تو چاہتا ہے تم یہ جو گلے پہ چھری پھیر رہے ہو، اللہ تو یہ چاہتا ہے تم اپنے نفسانی خواہشات پر بھی چھری پھیرو اور تقوی والے بن جاؤ. جی اللہ تو تم سے یہ چاہتے ہیں نا تقوی والے بن جاؤ. تو لبیک کا بھی یہی مانا ہوا، اے اللہ سب کچھ میں نے چھوڑ دیا، تیرے حکم پر میں حاضر ہو گیا. ہم نے بھی یہی کہنا ہے لبیک میرے اللہ لبیک. ہاں جی ان دنوں میں کیا کہا جاتا ہے، کثرت کے ساتھ کیا پڑھنا چاہیے، اللہ اکبر اللہ اکبر، پڑھے نا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اور پھر یہاں پہ یہ بھی بتا دوں، نوز الحجہ کی فجر سے لے کر، نوز الحجہ کی فجر سے لے کر 13 ذلحجہ کی اثر تک ہر نماز کے بعد با آواز بلند پڑھنا مرد و عورت کے لیے واجب ہے، ضروری ہے. نشانی لگا لیں گھروں میں خواتین تاکہ یاد رہے، جی وہ ضروری ہے. اور خواتین آہستہ پڑھیں گی، مرد بلند آواز سے پڑھیں گے. اگر امام کہیں پہ بھول بھی جائے کسی بھی مسجد میں، پیچھے مقتدیوں کا کام ہے، جیسے ہی سلام پھیرے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. حاجی تو وہاں پہ، ہمیں کیوں حکم ہے؟ ہمیں بھی یہی بتایا جا رہا ہے، او بھائی اپنی زبان سے اقرار کرو، اے اللہ سب کچھ تو ہی ہے، سب کچھ تیرا ہی ہے، سب سے بڑا تو ہی ہے. ہم قربانی تو کر رہے ہیں لیکن اصل جو تیرا حکم ہے التقوی منکم، ہاں جو تیرا اصل حکم ہے بھائی، گلوں پہ چھریاں نہیں پھیرنی ہے جانوروں کے. اصل میں چاہتا ہوں تمہارا دل پاک ہو جائے، تم گناہوں سے پاک ہو جاؤ. میرا حکم ہے بھائی جانور پہ چھری پھیرنی ہے، اسی طرح میرا یہ بھی حکم ہے تمہارا عقیدہ بھی بہترین ہو جائے، تمہارے اعمال بھی بہترین ہو جائے. اس کے ساتھ تم اگر قربانی کرو گے تو پھر قربانی کا مزہ بھی آئے گا، پھر اللہ تمہیں اجر و ثواب سے بھی نوازے گا. ٹائم بالکل مختصر ہے. جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر تم قربانی کرو گے، قربانی والا جانور قیامت والے دن اپنے سینگوں اور کھروں کے ساتھ آئے گا. قربانی والا جانور اپنے سینگوں اور کھروں کے ساتھ آئے گا. ہجرت کے بعد کبھی بھی کوئی ایسا سال نہیں گزرا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سال قربانی نہیں کی ہوئی. ہر سال نبی علیہ السلام قربانی کیا کرتے تھے. اس کے ساتھ ساتھ نبی علیہ السلام نے فرمایا جانوروں کی قربانی ہو تو سامنے حاضر رہا کرو، کیونکہ جب اس کا خون کا قطرہ پہلے زمین پر گرتا ہے اللہ تمہاری بخشش کے فیصلے فرمائے. ہاں جی اللہ تمہاری بخشش کے فیصلے فرما دیتا ہے. اور فرمایا ان 10 دنوں کے علاوہ اللہ کے ہاں کوئی بھی دن عمل اور پسندیدہ، افضل اور پسندیدہ، سب سے افضل دن اللہ کے ہاں یوم النہر ہے. یوم النہر مطلب قربانی والا دن. فرمایا سب سے افضل دن اللہ کے ہاں قربانی والا دن ہے. پھر میں نے پچھلے جمعہ بھی اشارہ دیا تھا، جس بندے کے پاس 52.5 تولہ چاندی کے برابر ضرورت سے زائد، ضرورت کیا ہوتا ہے، یہ برتن ہو گئے، یہ ایک بائک ہو گئی جو ضروری چیز ہے، ایک سواری ہو گئی اگر کار ہے یا موٹر سائیکل ہے، گھر کے کچھ برتن وغیرہ ہے، یہ ساری جو ہے کیا ضروری. علماء نے لکھا ہے جیسے ٹی وی وغیرہ اس طرح کی چیزیں، یہ ضرورت سے، ضرورت سے بولے نا، ضرورت سے زائد ہے، ضرورت سے زائد ہے. اس کو شمار کریں، اگر وہ 52 تولہ 52.5 تولہ چاندی کو، جیسے ایک بندے کا ایک گھر ہے، دوسرا اس نے کوئی گھر خریدا ہوا ہے، اب قربانی میں اس کے لیے کیا ہوگا فرض ہونے کے لیے، چاہے وہ تجارت کے لیے ہو یا دوسرے کئی سارے حکم ایسے ہوتے ہیں جس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر تجارت کے لیے خریدا ہے تب ہوگا، اس میں ہے کہ اگر تجارت کے لیے ہو یا نہ ہو،
بارہ ذیلحجہ تک اگر اس کے پاس اس طرح کی صورت بن جاتی ہے 1,45,000 کے قریب یہ رقم پہنچ رہی ہے اس کا آج کل کی جو چاندی کا حساب لگایا گیا 1,45,000 کے قریب یہ رقم اگر کسی کے پاس اتنا ہے اس پر قربانی کرنا فرض ہے اور میں نے پچھلے جمعے بھی یہ بات کی تھی کہ ہمارے ویسے ہی اعمال ایسے ہیں آج کل تو جگہ جگہ جو کم حصے بھی ملائے جا رہے ہیں اہتمام ہوتا ہے تو اگر بندہ ڈال دے اچھا ہوتا ہے سال میں ایک موقع آتا ہے بندہ اس کا اہتمام کرے تاکہ ہمارے اعمال میں اضافہ ہوتا رہے اللہ کریم عمل کرے